انسانی وجود میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کرشمہ، دنیا میں اس وقت لگ بھگ 8 ارب انسانوں کے 16 ارب انگوٹھے ہیں۔ ہر انسان کے اس چھوٹے سے حصے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایسا ڈیزائن اور نقشہ بنا رکھا ہے جو دنیا کے کسی دوسرے شخص کے انگوٹھے کے نقشے سے نہیں ملتا۔ نیز حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے انسان آئے ہیں اور اب سے قیامت تک جتنے انسان آئیں گے، ان اربوں کھربوں انسانوں کے انگوٹھے کے ڈیزائن اور فنگر پرنٹس بھی ایک دوسرے سے مختلف ہیں۔ ارشاد خداوندی ہے، وفی انفسکم افلا تبصرون، اور خود تمہارے اپنے وجود میں بھی بہت سی نشانیاں ہیں، کیا پھر بھی تمہیں دکھائی نہیں دیتا؟ اللہ تعالیٰ نے دین کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔